Assalamu alaikum. This is Faraz Yusuf and I am the CEO of GIS Global Solutions and a partner at GF Consultants. आज की वीडियो आज़रबाईजान से रिलेटेड है। जैसा कि आप जानते हैं कि आज़रबाईजान में बहुत सारे जो है वो प्रॉपर्टी स्कैम्स जो हैं वो कर रहे हैं और ज़्यादातर जो है वो हमारे जो है वो पाकिस्तानी भाई इसमें इन्वॉल्व हैं। और अगर आप देखें कि प्रॉपर्टी में स्कैम क्या है तो अक्सर लोग वो यहाँ कहते हैं कि आप ये जो है घर इस प्राइस पे ले लें, हमारी जो है वो प्राइस गारंटी है कि हम आपसे ये जो घर है इसको खरीदेंगे, वापस ले लेंगे, बाय बैक एग्रीमेंट हम करते हैं आपके साथ। तो आपकी इत्तला के लिए अर्ज है कि वो जिस कंपनी से बाय बैक एग्रीमेंट कर रहे हैं, आप ये जाकर चेक करें कि उस कंपनी की अपनी मालियत क्या है, उसकी अपनी फाइनेंशियल स्टैंडिंग क्या है, क्या वो अपने बायबैक अग्रीमेंट को पूरा कर भी सकते हैं, ऑनर कर भी सकते हैं या नहीं। आप ये जाकर देखें कि उस कंपनी का क्या मालियाती निज़ाम है। अगर आप उन कंपनीज को इन्वेस्टिगेट करेंगे तो आपको पता चलेगा कि उन कंपनीज की वैल्यूएशन सिर्फ और सिर्फ 10 मनात है, यानी कि उस कंपनी की टोटल लायबिलिटी सिर्फ 10 मनात है। उन कंपनियों का नाम है महदूद मालियाती कंपनी। महदूद मालियाती कंपनी, जैसे कि मैंने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया, इसे इंग्लिश में लिमिटेड लायबिलिटी कंपनी कहते हैं, उर्दू में इसको प्राइवेट, यहाँ पर इंग्लिश में इसको प्राइवेट लिमिटेड कहा जाता है पाकिस्तान में, और आज़रबाईजान की ज़ुबान में इसे महदूद मालियाती कंपनी कहा जाता है। अब महदूद मालियाती कंपनी, उर्दू ज़ुबान में भी इसका लफ्ज़ बिल्कुल ज़ाहिर है कि इन कंपनीज़ की लायबिलिटी लिमिटेड है, और ज़्यादातर कंपनीज़ की लायबिलिटी वहाँ पर जो ये लोग बायबैक एग्रीमेंट्स कर रहे हैं वो 10 मनात है। तो कल को जब आप अपने घर उनसे कहेंगे कि भाई पूरी मार्केट में ये घर तो बिकता नहीं, ये घर तो काला शाह काकू में है, तो काला शाह काकू के घर जो हैं, जब वो जब बायबैक एग्रीमेंट रीइंफोर्स नहीं होगा और अब वहां पर जाकर जब आप लॉयर्स को ये देंगे बायबैक एग्रीमेंट और आप उस केस को जीत भी जाते हैं, तो उस कंपनी से आपको सिर्फ 10 मनात मिलेंगे। 10 मनात का मतलब है आपको सिर्फ और सिर्फ 1700 रुपये मिलेंगे। तो आप ये सोच लें कि आपको बायबैक एग्रीमेंट की मद में 1700 रुपये चाहिए, या अपना जो हजारों लाखों डॉलर का आप जो घर लेने वाले हैं, करोड़ों रुपए का, उसकी वैल्यू आपको वापस चाहिए। तो इस बायबैक अग्रीमेंट के फ्रॉड में बिल्कुल मत आए। अगर आप इस फ्रॉड में आए तो आपको 1700 मनात के ऊपर कुछ नहीं मिलेगा, चाहे आप उस केस को जीत भी जाएं, क्योंकि आपका अग्रीमेंट जो है वो उस कंपनी के साथ है जिस कंपनी आपको वो ये घर बेच रही है। अगर आपने ये बायबैक अग्रीमेंट किसी के साथ करना भी है तो उस इंसान को आप कहें कि वो अपनी पर्सनल गारंटी दे और पर्सनल चेक आपको लिख कर दे। लेकिन उसके बावजूद भी अगर वो इंसान बाद में अवेलेबल ही ना हुआ अजरबैजान में, और वो वहीं से ही जो है वो जनाब जो हैं गायब हो गए, तो उनकी पर्सनल गारंटी और पर्सनल चेक की भी कोई वैल्यू नहीं है। तो इस बायबैक गारंटी के ट्रैप में ना आए। वहां पर बहुत सारे प्रेस्टिजियस प्रोजेक्ट्स जो हैं वो ऑलरेडी रनिंग में हैं, जिन्हें जो है वो गवर्नमेंट ऑफ आज़रबाईजान की सपोर्ट हासिल है, और उनमें आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। लेकिन मैं ये सवाल उठाता हूं कि आपको प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करनी ही क्यों है? आपको अपने पैसे ब्लॉक करने ही क्यों हैं? आपको क्या जरूरत पड़ी है? आप पहले जाकर वहां पर आराम से किराए पे घर लेकर रह सकते हैं, देख सकते हैं। हो सकता है आपको प्रॉपर्टी की बहुत अच्छी डील मिल जाए। उसके अलावा मैं ये भी कहना चाहूंगा कि प्रॉपर्टी के थ्रू आज़रबाईजान की आप जो टीआरसी लेंगे उसमें आपको प्रॉपर्टी की वैल्यूएशन की फीस भी गवर्नमेंट को अलग से देनी है। उसके बरक्स आप जो है वो $30,000 डिपॉजिट करके आराम से अपनी बिजनेस टीआरसी लें, और उसके बाद आप आराम से फैसला करके अपनी प्रॉपर्टी लें, और उस पर वैल्यूएशन फीस की एक बहुत बड़ी कसीर अमाउंट भी आप बचा सकते हैं। तो आप अननेसेसरी फीस एंड प्रोसेसिंग चार्जेस दे रहे हैं जस्ट फॉर नो रीजन। आपकी उस प्रॉपर्टी की वैल्यूएशन के लिए जितने भी आप अखराजात करेंगे, उन अखराजात वो आपके सब ज़ाया चले जाएंगे, वो आपकी प्रॉपर्टी में से वो वैल्यू माइनस हो जाती है। तो आपको क्या ज़रूरत पड़ी है? आप सबसे पहले जाकर वहाँ का रेजिडेंस कार्ड लें, और उसके बाद आप आराम से अपना प्रॉपर्टी का या किसी बिजनेस का फैसला करें। देखें, हमारे यहाँ जितने भी जो एक्सपर्ट्स हैं, जितने सयाने हैं, वो हमेशा ये कहते हैं कि कारोबारों से घर बनते हैं, घर से कारोबार कभी नहीं बनते। तो सबसे पहले अपना कारोबार का जरिया बनाएं, अपना आमदनी का जरिया बनाएं।
اس کے بعد گھروں، کاروباروں اور پراپرٹیوں کو دیکھیں، اور اگر اللہ تعالیٰ کی ذات نے آپ کو نوازا ہے، آپ کے پاس مال و اسباب ہے، تو آپ کو چاہیے کہ آپ انتظار کریں اور صحیح پراپرٹی میں انویسٹ کریں، اور پراپرٹی کی ویلیویشن فیس ایکسٹرا نہ پے کریں۔ وہ فیس بھی کوئی کم اماؤنٹ نہیں ہے، وہ کئی ہزار ڈالروں پر وہ فی ہوتی ہے، اور اس کا تعین جو ہے وہ گورنمنٹ کرتی ہے، اور اس میں ایک انڈیپینڈنٹ تھرڈ پارٹی کنسلٹنٹ ہائر ہوتا ہے جس کی ایک اچھی خاصی لیگل فیس ہوتی ہے۔ تو آپ نے وہ فیس کیوں دینی ہے؟ جسٹ اس لیے کہ بھئی اس پراپرٹی کی ویلیویشن نکلے $60,000 کے اوپر اور آپ کو ریزیڈنس کارڈ ملے۔ ریزیڈنس کارڈ تو آپ کو $30,000 ڈپازٹ کرنے سے بھی مل جائے گا۔ آپ کو کیا ضرورت پڑی ہے کہ آپ جو ہے وہ وہاں پر جائیں اور جا کر جو ہے ایک بڑی بڑی فیس دیں؟ کس لیے؟ اس کی کوئی آپ کو کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ بڑے آرام سے $30,000 ڈپازٹ کر کے ریزیڈنس کارڈ حاصل کر سکتے ہیں، اپنے لیے ایک پراپر انکم سٹریم بنا سکتے ہیں، اور اس انکم سٹریم کو استعمال کرتے ہوئے آپ وہاں کی پراپرٹی مارکیٹ میں انویسٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک بہت بڑا سکیم یہ بھی ہو رہا ہے کہ جی 1 اسکوائر فٹ بک رہا ہے، 2 اسکوائر فٹ بک رہا ہے، 3 اسکوائر فٹ بک رہا ہے۔ آپ سب سے پہلے جا کر ان کمپنیوں کی جو مالیاتی سٹینڈنگ ہے، فوٹنگ ہے، اس کو تو پوچھیں، پتا چلے پیچھے جو کمپنی ہے اس کمپنی کی اپنی کوئی مالیاتی سٹینڈنگ ہی نہیں ہے، اس کے پاس جو پیسے ہیں اس کے پاس کچھ ہے ہی نہیں۔ کل کو اگر آپ اس کمپنی سے اپنی انویسٹمنٹ کو ریکلیم کرتے ہیں تو پتہ یہ چلے گا کہ اس کمپنی کا پیڈ اپ کیپٹل جو ہے وہ 10 منات ہے یا 10 روپے ہے۔ پاکستان میں بھی بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس طرح جو ہے وہ پراپرٹی سکیمز کر رہے ہیں کہ آپ کو 1 اسکوائر فٹ، 2 اسکوائر فٹ، 3 اسکوائر فٹ کسی بھی شیپ اینڈ فارم میں آپ کو بیچ رہے ہیں، جو کہ کمپلیٹلی انلیگل ہے۔ اس کے لیے پراپر جو ہے وہ ریئل اسٹیٹ انویسٹمنٹ ٹرسٹ اور وہ لسٹ ہوتی ہیں، اور ان کے لیے باقاعدہ ایک ریٹ کا نظام ہے جو کہ SECP اور پاکستان اسٹاک ایکسچینج سے منظور شدہ ہے۔ آپ کسی بھی ایسے پروجیکٹ میں اپنے پیسے نہ پھنسائیں، چاہے پاکستان ہو چاہے آذربائیجان ہو۔ آپ سب سے پہلے جا کے ان کمپنیز کی لیگل سٹینڈنگ پتا کریں کہ ان کا پیڈ اپ کیپٹل کتنا ہے۔ پیڈ اپ کیپٹل مطلب کتنے پیسے اونرز نے اس کمپنی میں ڈالے ہیں، اور وہ پیسے کہاں استعمال ہوئے ہیں، ان کی فائنینشل سٹیٹمنٹس کہاں ہیں، وہ پیسے کدھر ہیں۔ جیسا کہ پاکستان میں پراپر ایک نظام ہے SECP کا، جس میں پبلک لمیٹڈ کمپنیز، پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنیز جو ہیں وہ ایکوٹی انویسٹمنٹ کو اکٹھا کرتی ہیں، اور اس کے اگینسٹ آپ کو پراپر شیئرز دیے جاتے ہیں جو کہ SECP میں ٹرانسفر ہوتے ہیں۔ ایون اگر آپ آذربائیجان میں بھی کوئی جو ہے وہ اس طرح کی ٹرانزیکشن کرتے ہیں تو انہیں کہیں کہ ہمیں جو ہے وہ پراپرٹی میں شیئرز نہیں چاہیے، ہمیں کمپنی میں شیئرز چاہیے۔ اور جب آپ کمپنی میں شیئر ٹرانسفر کے لیے جائیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ اس کمپنی کی جو مالیاتی سٹینڈنگ ہے وہ 10 منات ہے۔ تو 10 منات میں وہ آپ کو جو ہے وہ کیا شیئر دیں گے؟ 1 منات کا شیئر دیں گے، بعد میں آپ 1 منات کلیم کریں گے۔ آپ $1,000، $2,000، $3,000 کے عوض جتنے بھی اسکوائر میٹر، اسکوائر فٹ آپ لے لیں، کل کو آپ کی کیا فائنینشل سٹینڈنگ ہے، آپ کی کیا لیگل سٹینڈنگ ہے، آپ کیسے اپنے پیسوں کو ریکور کریں گے؟ تو خدا را اپنے ہارڈ ارنڈ منی کو ضائع نہ کریں۔ آپ جو ہے ایکسپرٹ سے رابطہ کریں جو کہ آپ کی انویسٹمنٹ کو ایک پراپر جگہ پر پلیس کریں، جس سے آپ کی انویسٹمنٹ گرو کرے، آپ آگے بڑھیں زندگی میں، آپ کی انویسٹمنٹ گرو کرے، سیفلی گرو کرے۔ تو یہ میرا ایک بڑا ہی امپورٹنٹ میسج ہے جواد حفیظ صاحب کے پلیٹ فارم سے بھی، اور JF کنسلٹنٹس کے پلیٹ فارم سے بھی، اور GIS گلوبل سولوشنز لمیٹڈ کے پلیٹ فارم سے بھی، کہ میں ایک ذمہ دار انسان اور ذمہ دار شہری ہونے کے ناطے آپ کو انفارم کروں کہ ایسے کمپنیز میں انویسٹ نہ کریں۔ ان کی فائنینشل سٹینڈنگ دیکھیں، ان کا پیڈ اپ کیپٹل جا کر دیکھیں، ان کی فائنینشل رپورٹس دیکھیں، اور پراپر شیئر ہولڈنگ لیں جو کہ گورنمنٹ اداروں سے جا کر ٹرانسفر ہوتی ہے۔ آذربائیجان میں بھی اگر آپ کسی کمپنی میں انویسٹ کریں تو پراپر ڈاکومنٹیشن کریں، ایک پراپر لائر ہائر کریں، اور اپنی انویسٹمنٹ کو سیف اینڈ سیکیور کریں۔ آپ چند پیسے بچانے کی خاطر اپنی تمام زندگی کی کمائی جو ہے وہ ڈبو دیں گے۔ ان کاموں سے بچیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے مال و دولت کی حفاظت فرمائے۔ ہمارا مشن صرف آپ کو صحیح راستہ دکھانا ہے کہ آپ ایک انتہائی اچھے ملک میں جا کر اپنے لیے ایک بڑا اچھا فیوچر بنا سکتے ہیں۔ آپ محنت کر کے بہت اچھے پیسے کما سکتے ہیں اور اس سے پریمیم پراپرٹیز خرید سکتے ہیں۔ تو آپ کو کوئی ضرورت نہیں پڑی کہ آپ اپنی زندگی کا جو ہارڈ ارنڈ منی ہے اس کو اس طرح ضائع کریں۔ اپنی
زندگی اور اپنے سرمایہ کی حفاظت کریں اور ایسے مسائل میں نہ پڑیں. پاکستان سے باہر آپ کو جو ہے وہ لیگل بیکنگ تو مل جائے گی. وی ایز جے ایف کنسلٹنٹس، ہم آذربائیجان انویسٹمنٹ کنسلٹنٹس کو آپ کی بیک پہ کھڑا کر دیں گے، لیکن بعد میں جب آپ کمپنی سے کیس جیت بھی جائیں تو آپ کو 10 مناد ہی ملیں گے. تو اگر آپ کو 10 مناد چاہیے تو آپ پروسیڈ کریں. اگر آپ کو اپنی جو ہے وہ پراپرٹی کی ویلیو کو مینٹین کرنا ہے تو پلیز کسی بھی ایسے قسم کے اسکیم میں نہ آئیں. کسی بھی بائی بیک اگریمنٹ، اسکوائر فیٹ اگریمنٹ اور پرائیویٹ انویسٹمنٹ اور کسی بھی ایسی چیز میں نہ آئیں. کسی کو اپنی زندگی کی کمائی ایسے ہاتھ میں نہ دیں. تو آپ اگر اس کے بارے میں مزید جو ہے وہ آپ معلومات لینا چاہتے ہیں تو آپ جو ہے وہ jfconsultants.net پر جائیں اور اپنی کوئری فارم فل کریں اور ہمارے ساتھ ایک سیشن رکھیں، اور انشاءاللہ ہم آپ کو بہترین گائیڈ کریں گے کہ آپ آذربائیجان میں کیسے سکسیسفل ہو سکتے ہیں. السلام علیکم.